مفتی صاحب، آپ نے دو بڑی انٹرسٹنگ چیزیں فرمائی. ایک تو علم البدن، جس طرح آپ نے فرمایا کہ جس طرح چائنا جو ہے اور یہ جو یورپین اور امریکن کنٹریز ہیں، یہ علم البدن کے مطابق جو دنیاوی نالج ہے اس کے مطابق اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وچ از فائن. دوسری طرف آپ نے فرمایا کہ علم الدین جو ہے وہ اصل چیز تو حل وہاں سے ملے گا، اور ساتھ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات بھی ماشاءاللہ بیان فرمائے کہ سورج گرہن آیا تو انہوں نے نماز لمبی کر دی، اجتماعیت اور دعا کی. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جب کبھی خشک سالی ہوتی ہے تو نماز استسقاء مل کے پڑھی جاتی ہے، اللہ کے حضور رو رو کے فریاد کی جاتی ہے. آسٹریلیا میں ہم نے سنا کہ وہ آگ تھی اور کوئی بارش نہیں ہو رہی تھی اور وہاں پہ نماز استسقاء ادا کی سبحان اللہ مسلمانوں نے، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کر دی. اس عذاب میں یہ کیا ایسا عذاب آیا کہ ہم مسجد کی طرف دوڑنے کی بجائے ہم مسجد کی الٹ طرف دور دوڑ رہے ہیں؟ یہ کیوں جمعے بند ہو گئے؟ کیوں اجتماعیت بند ہو گئی؟ کیا ہمارا یہ علم الدین پہ اور اللہ کی رحمت پہ، استغفر اللہ اس پہ ایمان ختم ہو گیا یا کوئی اور چکر آئی ہے؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. بڑا اچھا خوب صاحب نے پوائنٹ اٹھایا، اور واقعی یہ ایک مومن کا درد دل ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج کی جو مادی دنیا ہے اور یہ میٹرلسٹک معاشرہ ہے، مادہ پرست معاشرہ بن گیا، لہٰذا علم الادیان اور علم الابدان یہ دو جب علم ہوئے تو علم الابدان جو ہے، علم طب جس کو کہنا چاہیے آج کی زبان میں میڈیکل سائنس، یہ اتنی زیادہ حاوی ہو گئی، اتنی حاوی ہو گئی کہ ایک عام مومن مسلمان بھی جو ہے وہ اس کی حقیقت پر ایسے ایمان لانے لگا جیسے خدا پر ایمان لایا جاتا ہے. اور علم الادیان کی جو حقیقت تھی وہ اس علم کی طرف سے ہے، وہ جو وہ بہرہ مند نہیں رہا، اس کے بارے میں اس کو معلومات ہی نہیں ہے کہ ہمارے علم الادیان کیا کہتے ہیں، علم دین کیا کہتے ہیں. اول مالا میں تو اس کو یہ پتا ہی نہیں کہ علم دین کی حقیقت ہے کیا. لہٰذا وہ لوگ جو علم دین کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں، ان کی ہدایات کی روشنی کو سمجھتے نہیں ہیں، انہوں نے اس جہالت کی وجہ سے علم البدن کو علم الادیان پہ حاوی کر دیا. اور پھر آج آپ جیسے دیکھتے ہیں میڈیا کی دنیا ہے، اور میڈیا جس طریقے سے گائیڈ کر رہا ہے، اور جیسے ظاہر ہے کہ جس کی جو ہوتی ہے وہ اپنی پروڈکٹ کو بیچتا ہے، ہر دکان اپنی پروڈکٹ کی بات کرتا ہے. لہذا میڈیکل سائنس جو ہے وہ تو اس کی پروڈکٹ یہ عام مادی دنیا کی ہے، لہذا یہ اسی کے بارے میں بات کریں گے، وہ اسی کے بارے میں بڑھ چڑھ کے گفتگو کریں گے، وہ ان کا کام ہے. لہذا وہ انہوں نے اس پروپیگنڈے کے نتیجے میں اتنا زیادہ حاوی کر دیا معاشروں کو کہ آج مسلم سوسائٹیاں بھی اس سے مغلوب ہو کر یہ بات کہنے لگ گئیں کہ ہاں بھائی یہ مسجدوں چھوڑ دو، گیدرنگ نہ کرو، قریب نہ جاؤ، دور رہو، اتنے فٹ سے بات کرو. نتیجہ ہے کہ خود احادیث طیبہ جو ہے اس کو بھی اس انداز سے پیش کرنے لگ گئے کہ وہ اپنا جو علم میڈیکل سائنس ہے اس کو حاوی کر کے انہوں نے بات کو آگے بڑھایا. اس وجہ سے آج مسجد ویران نظر آتی ہیں. لیکن اگر علم دین کی حقیقت کو سمجھتے اور ایمان و یقین کی منازل سے واقف ہوتے اور نبی کا اسوہ ان کے سامنے ہوتا تو یقیناً وہ مسجد کو آباد کرتے بجائے اس کے کو ان کو جو ہے بے آباد کر رہے ہیں. بہت شکریہ مفتی صاحب.